العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسولنا بالأمر الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنا میں سے ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا صفات نام الصمد. الصمد ہم سورہ اخلاص کی جب تلاوت کرتے ہیں تو اس میں آتا ہے اللہ واحد اللہ الصمد. صمد کا معنی ہے بے نیاز، جو کسی کا ضرورت مند نہیں، جو کسی کا حاجت مند نہیں، لیکن ساری مخلوقات ہر چیز کائنات کی ہر چیز جس کی محتاج ہے، جس کی ضرورت مند ہے اور جس کے بغیر کوئی کام چل نہیں سکتا، وہ ذات ہے صمد. جس کے اوپر کوئی چیز نہیں وہ سب سے بڑھ کر ہے، وہ ذات ہے صمد. اور بعض معنی یہ بھی ہے کہ وہ ذات صمد وہ ذات جو کھانے پینے سے پاک ہے، جس میں پیٹ نہیں ہے، جوف نہیں ہے، جس میں خالی پن نہیں ہے. آپ یعنی ڈھول وغیرہ دیکھیں تو اندر سے پول ہوتا ہے، خالی ہوتا ہے، ایسا ہے کہ اس کے اندر کوئی جوف نہیں ہے، ہمارے اندر جوف ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے پاک ہے. تو صمد وہ ذات کہ جس کی طرف ہر چیز محتاج ہے اور اپنے تمام مقاصد میں ہم جس کی طرف رجوع کرتے ہیں اور وہ خود کسی کا محتاج نہیں، یہ ہے صمد. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا بے نیاز ہے کہ اسے کسی کی حاجت نہیں، اسے کسی کی ضرورت نہیں، لیکن ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی محتاج. یہ کائنات کا نظام اور یہ ساری کائنات اپنی بقا میں بھی اور اپنے جاری رہنے میں اللہ کی محتاج ہے. اسی طرح انسان اپنے زندہ رہنے میں اور اپنے آپ کے ہر کام میں اللہ کا محتاج ہے. چھوٹی سی مثال، یعنی چھوٹی چھوٹی مثالیں ہم دیکھ لیں کہ ہم کھانا تو کھاتے ہیں لیکن اگر یعنی بھوک لگتی ہے تو کھانا کھایا، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک ہمیں شکم سیر کرنا نہ چاہے، جب تک ہمارا پیٹ بھرنا نہ چاہے، ہم پوری دنیا کا کھانے تب بھی ہمارا پیٹ بھر نہیں سکتا، ہم کھا کھا کر ہمارا پیٹ پھٹ جائے گا، لیکن ہماری بھوک مٹے گی نہیں، ہم بھوکے کے بھوکے رہیں گے. تو ہم کھانا تو کھاتے ہیں بھوک مٹانے کے لیے، لیکن بھوک مٹانے میں ہم اللہ کے محتاج ہیں. ہمیں پیاس لگی ہم پانی پیتے ہیں، تو ہم پوری دنیا کا سارے سمندر پانی پی جائیں تب بھی ہماری پیاس نہ بجھے، پیاس بجھنے میں ہم اللہ کے محتاج ہیں. ہمارے سارے کام، ہم چلتے پھرتے ہیں، ہم حرکت کرتے ہیں، تو چلنے پھرنے کے لیے ہمارے پاس پیر تو ہے، لیکن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہ چاہے تو پھر ہم چل پھر نہیں سکتے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے وہ لوگ جنہیں لکوہ مار جاتا ہے، پیرالیسس ہو جاتا ہے، تو آپ دیکھیں ان کے پاس پیر تو سلامت ہے، پیر موجود ہیں، آج تک جن پیروں پر چل رہے تھے وہ پیر ہیں، لیکن وہ زبان بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن جب پیرالیسس ہوا تو اب زبان بھی نہیں چل رہی، زبان ہے لیکن آواز نہیں نکل رہی، بول نہیں پا رہا ہے بندہ. اسی طرح پیر ہے لیکن چل نہیں پا رہا ہے، ہاتھ اٹھا نہیں پا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے اسے روک دیا. تو ہم اپنا ہاتھ اٹھانے میں، اپنا پیر اٹھانے میں، چلنے میں، ہر چیز میں ہم اللہ کے محتاج ہیں. آپ دیکھیں درختوں کی زندگی دیکھ لیں، یہ درخت اپنے آپ کو تر و تازہ رکھنے میں اللہ کے محتاج ہیں. اسی طرح سے جانور، چاہے چھوٹے ہوں چاہے بڑے ہوں، سب اپنے آپ کو زندہ رکھنے میں اللہ کے محتاج ہیں. اللہ ان جانوروں کو غذا عطا فرماتا ہے. سمندر میں مچھلی ایک ایسی بڑی مچھلی ہے جسے روزانہ کئی ہزار ٹن رزق چاہیے، کئی ہزار ٹن کھانا چاہیے روزانہ، اور اس کا کھانا صرف اور صرف ایک چیز ہے، مچھلی. وہ سمندر میں خود بھی مچھلی اور کھاتی بھی مچھلی ہے، اور وہ بھی ہزاروں ٹن مچھلیاں کھاتی ہے. ایسی کئی مچھلیاں سمندروں میں موجود ہیں، اللہ ہر مچھلی کو ایسے ہزاروں ٹن مچھلیاں روزانہ کھلاتا ہے. اسی طرح کیڑے، زمین میں کیڑے مکوڑے رہتے ہیں، آپ بہت اندر تک کھدائی کریں تو وہاں سے بھی کیڑے مکوڑے نکلتے ہیں. اللہ انہیں ان کے مقامات تک ان کی غذا پہنچاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یعنی کہ درخت کے پتے یا درخت جو ہیں ان کے پتے جب تک اللہ کی تسبیح کرتے رہتے ہیں یہ ہرے بھرے رہتے ہیں، جب ان کی تسبیح رکتی ہے تو یہ خشک ہو کر
گر جاتے ہیں. تو یہ بھی ہر چیز اپنے آپ کی بقا کے لیے اور اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے اور ہر چیز میں اللہ کی محتاج ہے. لیکن اللہ کسی کا محتاج نہیں, یہاں تک کہ اللہ ہماری عبادتوں کا بھی محتاج نہیں, ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں. تو یہ بھی ہماری ضرورت ہے ہم اس کی عبادت کریں, یہ بھی ہماری ضرورت ہے ہم اس کے محتاج ہیں کہ ہم اس کی عبادت کریں. ورنہ تو اگر اللہ تبارک یعنی اگر آپ عبادت نہیں کریں گے, آپ نماز نہیں پڑھیں گے, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو آپ کی نمازوں کی ضرورت ہے, آپ کی عبادت کی ضرورت. آپ نماز پڑھو گے تو تھوڑا بڑا ہو جائے گا, آپ نماز پڑھو گے تو اسے غذا ملے گی, وہ مضبوط ہوگا, وہ طاقتور ہوگا, یا اسے زندگی ملے گی. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ اگر نماز پڑھنا چھوڑ دو, آپ اللہ کی عبادت چھوڑ دو, اللہ دوسری قوم پیدا فرما دے گا جو آپ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرے گی. تو اللہ کو آپ کی بھی ضرورت نہیں, اللہ آپ کا محتاج نہیں ہے, بلکہ آپ اللہ کے محتاج ہو کہ آپ اللہ کی عبادت کرو, آپ اللہ سے ہر چیز میں سوال کرو. جب ہم اللہ کے محتاج ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے, وہ کسی کا محتاج نہیں, تو ہم بندوں کو چاہیے کہ ہم اپنی ہر ضرورت میں اللہ سے سوال کریں, اللہ سے دعا کریں. وہ بے نیاز مولا جب ہم اس سے سوال کریں گے, اس سے طلب کریں گے, تو وہ بے نیاز مولا ہمیں عطا فرمائے گا, اس کے خزانوں میں کوئی کمی بھی نہیں ہے, اور وہ کسی سے اسے لینا بھی نہیں ہے اس کے یہاں, یعنی ایسا بھی نہیں کہ کسی سے پوچھ کر لینا ہے, بلکہ وہ اپنے خزانوں سے بے حساب عطا فرماتا ہے اور جسے چاہے عطا فرماتا ہے. ہمیں تو بس اسی سے مانگنا ہے, وہی اللہ ہمیں ہمارے مقاصد میں کامیابی دیتا ہے, وہی ہمیں رزق دیتا ہے, وہی زندگی دیتا ہے, وہی مال و دولت بھی دیتا ہے, وہی شفا دیتا ہے. ہر چیز اللہ کی عطا سے, ہر چیز علم بھی اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے, ہنر بھی اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے. تو ہر چیز اللہ کی عطا سے ہے اور اللہ کو کسی اور سے نہیں لینا, وہ بے نیاز ہے, اس کے خزانے ہیں, ان خزانوں سے وہ عطا فرماتا ہے, اور ایسے خزانے کہ جس میں کبھی کوئی کمی کبھی نہیں ہوتی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں ہر چیز مانگنی چاہیے, اور جب ہم اپنے آپ کو عاجزی یعنی عاجز بنا کر, عاجزی اور انکساری کے ساتھ, تذلل کے ساتھ, یعنی اپنے آپ کو ذلیل کر کے اور اپنے مولا کی بارگاہ میں یہ عریضہ پیش کر کے کہ مولا اے اللہ اے رب تیرے سوا میرا کوئی نہیں, تو ہی میرا حاجت روا ہے, تو ہی مجھے عطا کرنے والا ہے, اگر تو عطا نہ کرے تو مجھے کوئی نہیں دے سکتا, اے مولا تو مجھے عطا کر. جب ہم اپنے آپ کو گرا کر اپنے رب کی بارگاہ میں سوال کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور ہمیں عطا فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں کوئی کمی نہیں, وہ بس اس سے مانگنے کا, اس سے سوال کرنے کا ہمیں طریقہ آنا چاہیے. تو ہم اگر اللہ کی بارگاہ میں سوال کریں تو اللہ عطا فرمائے, اگر اس کی رحمتیں طلب کریں ہم, اچھا مانگنے میں بھی ہمیں دنیا بھی مانگے اور آخرت بھی مانگے. میں نے کئی مرتبہ آپ سے یعنی کہا کہ ہم اللہ سے ہیں, چونکہ دنیا میں بھی ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ اللہ ہی عطا کرنے والا ہے, آخرت میں جن چیزوں کی ضرورت ہے اس کو عطا کرنے والا بھی اللہ. تو ہم دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں اللہ سے طلب کریں, دنیا بھی رب سے چاہیں, آخرت بھی اللہ سے چاہیں, وہی دنیا اور آخرت کی نعمتیں عطا فرمانے والا ہے اور اس کے سوا کوئی اور عطا کرنے والا نہیں, وہ بے نیاز والا ایسا یعنی عطا کرنے والا. آپ دیکھیں کہ ایک باپ ہے, وہ اپنے بیٹے کی پرورش کرتا ہے, ایک باپ اپنے بیٹے کی پرورش کرتا ہے, تو بیٹا بننے میں بڑا ہونے میں اپنے باپ کا محتاج ہے, اپنے باپ کا محتاج. لیکن پھر جب بڑا ہو گیا, جب بیٹا بڑا ہو گیا خود کمانے لگا, اب وہ باپ کا محتاج نہیں رہا, وہ خود مستقل ہو گیا, اب باپ کا محتاج نہیں ہے. کبھی کبھی تو یہ ہوتا ہے کہ بیٹا باپ سے بڑھ جاتا ہے, باپ کو اپنے بیٹے کی ضرورت پیش آتی ہے, باپ اپنے بیٹے کا محتاج ہو جاتا ہے, یہ کیفیت اور یہ حال ہو جاتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا بے نیاز مولا اور تمام کائنات کی ہر چیز اس کی ایسی محتاج کہ ہم ہمیشہ اس کے محتاج ہیں, کبھی بھی اس کی احتیاج سے ہم خارج نہیں ہوتے, کبھی بھی اس کی ضرورت سے ہم نکلتے نہیں ہیں, ہمیں ہر لمحہ ہر وقت اس کی ضرورت ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو کبھی بھی ہماری ضرورت نہیں آتی, کبھی بھی نہیں. یہ نہیں ہوتا کہ بندہ اتنا بڑا ہو جائے کہ وہ اللہ کی ضرورت سے اللہ کے محتاج ہونے سے نکل جائے
اور اللہ کو اس کی ضرورت پڑے ایسا کبھی نہیں ہوتا، بلکہ ہم ہمیشہ اللہ کے محتاج. اچھا پھر وہ بے نیاز والا اپنی یہ صفت بے نیازی کسی کو عطا کر دے، اگر کسی کو عطا کرے تو وہ بندہ، یعنی اگر اللہ نے کسی کو مالداری دی، مال و دولت دی، تب بھی اس کے باوجود بھی بندہ محتاج رہتا ہے. خوب مال و دولت ہے بندے کے پاس، دولت کے انبار لگے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی وہ انسان پھر بھی محتاج ہے. کس بات کا؟ یعنی لوگوں کا بھی محتاج ہے، اللہ کا تو، اللہ کے تو سب محتاج، لیکن آپ یوں دیکھیں کہ اگر لوگ آپس میں لوگ دیکھیں تو اس وقت بھی کچھ غریب فقرا مساکین ہیں جو مالداروں کے محتاج ہیں. غریبوں کو مالداروں کی ضرورت ہے کہ وہ انہیں پیسہ دے، انہیں مال و دولت دے، انہیں کھلائے پلائے. تو غربا فقرا مساکین یہ مالداروں کے محتاج ہیں، اور مالدار بھی غریبوں کے اور فقیروں کے محتاج ہیں، وہ بھی لوگوں کے محتاج ہیں. کس اعتبار سے؟ اللہ نے انہیں مال و دولت دیا، تو مال و دولت کے لیے وہ کسی کے سامنے نہیں جاتے اور انہیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، تو ان کے پاس بہت مال ہے. لیکن ان کی گاڑی چلانے کے لیے وہ کسی کے محتاج ہے، ان کی گاڑی صاف کرنے کے لیے وہ کسی کے محتاج ہے، ان کے گھر میں جھاڑو پوتا لگانے کے لیے وہ کسی کے محتاج ہے، ان کا کھانا بنانے کے لیے وہ کسی کے محتاج ہے. ہر کام میں ان کا ہر کام جو ہے وہ پھر محتاج، یعنی وہ کسی نہ کسی کے ہر کام میں محتاج ہو جاتے ہیں. تو اللہ اگر کسی کو مال و دولت دے تو پھر اسے چاہیے کہ وہ اللہ کی اس شان بے نیازی کا مظاہرہ کرے کہ جب رب کی بارگاہ میں کوئی بندہ سائی بن کر آتا ہے، اللہ اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، تو پھر یہ بندہ جسے اللہ نے مال و دولت عطا فرمایا، اس کی بارگاہ، اس کے دروازے پر بھی اگر کوئی آئے، سائن آئے اور ضرورت مند اور حاجت مند آئے، تو پھر بندے کو بھی چاہیے کہ اللہ نے مجھے اتنا مال و دولت دیا ہے کہ اس نے مال و دولت سے مجھے بے نیاز کر دیا ہے، تو میں بھی اپنے لوگوں کی، اپنے مومن بھائیوں کی میں مدد کروں، ان کی ضرورتوں کو پوری کروں. اور جب بندہ اپنے مومن بھائیوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے تو اللہ اس کی ساری ضرورتوں کو پورا فرما دیتا ہے. اور جب بندہ مومنوں کی ضرورتوں کو پورا کرنا بند کر دیتا ہے، اللہ اس بندے کی ضرورتوں کو پورا کرنا بند کر دیتا ہے. حدیث مبارکہ میں ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب تک بندہ مومن کی مدد میں لگا رہتا ہے، اللہ اس بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے، اور جب بندہ اپنے مومن بھائی کی مدد سے رک جاتا ہے تو اللہ کی مدد بھی رک جاتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر ہمیں مال و دولت دیا ہو تو ہم دیگر مومن بھائیوں کی ضرورتوں کو پورا کریں، اور یہ سمجھ کر کہ اس بے نیاز نے مجھے مال و دولت سے بے نیاز کیا تو میں اپنے مومن بھائیوں کی مدد کروں جیسے اللہ میری مدد کرتا ہے، میں اپنے بھائیوں کی مدد کروں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز سے بے نیاز ہے، کھانے پینے سے بے نیاز ہے، وہ تمام ضروریات سے بے نیاز ہے، اور ہم ہر چیز میں اللہ کے محتاج ہیں. یہاں تک کہ ہماری محتاجی کا حال یہ ہے کہ ہم پیشاب پاخانہ کرنے میں بھی اللہ کے محتاج ہیں. اگر اللہ روک دے، ہمارا پیشاب روک دے، تو ہماری زندگی یعنی ختم ہو جائے گی. اگر اللہ ہمارا پاخانہ روک دے تو ہم ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو جائیں گے، اور ہمیں وہ دوائی لینی پڑے گی کہ جس سے پاخانہ ہوا، اور نہ ہوا تو پھر پتہ نہیں کہاں سے چیر پھاڑ کر کے نکالنا پڑے گا. ایسے بہت سے لوگ ہیں جن کے آپریشن ہوتے ہیں اور ان کے لیے یہاں نلی لگائی جاتی ہے، اسپیشل تھیلی باندھی جاتی ہے تاکہ پاخانہ یہاں سے باہر نکل سکے. جب ہم پیشاب پاخانہ کرنے میں بھی اللہ کے محتاج ہیں، ویسے یعنی ہر چیز میں اللہ کے محتاج ہیں، تو ہم جب اس کے محتاج ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں عاجزی کے ساری اور ذلت و خواری کے ساتھ رب کی عبادت بھی کریں، اس سے دعائیں بھی کریں اور اللہ ہی سے مانگیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے. الصمد کا وظیفہ یہ ہے کہ جو بندہ فقر و فاقہ میں ہو، تنگ دستی میں ہو، غربت میں ہو، وہ مالدار ہونا چاہتا ہو اور اس کے مال و دولت میں کثرت اور وہ کسی کا محتاج نہ ہونا چاہتا ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ یا سمدوں کی کثرت کرے. وہ آپ ایک پڑھتا رہے یا سمد یا سمد، جب بھی یعنی اسے یاد آئے یا سمد یا سمد یا سمد، تو جب اس کی کثرت کے ساتھ یا
نیاز آپ کا وظیفہ کرے گا تو اللہ اس بندے کو لوگوں کی ضرورتوں سے بھی نیاز کر دے گا, لوگوں کی محتاجی سے بھی نیاز کرے گا, اور اسے ایسے یعنی غیب سے مال و دولت کی نعمتیں عطا فرمائے گا اور اسے مالدار کر دے گا. تو جو بھی بندہ یعنی کہ بندوں سے بے نیاز ہونا چاہیے چاہے اسے چاہیے کہ وہ یا سمجھنا وظیفہ کرے. واخر دعوانا الحمدللہ. السلام علیکم.